बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं इम्तियाज़ अली अपने चैनल इम्तियाज़ अली इंफॉर्मेटिव से। आपने अगर हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑन कर लें, मूवी को लाइक करें और आगे फॉरवर्ड करें ताकि जैसे ही हमारी इंफॉर्मेटिव मूवी आए और आपको फ़ौरन मिल जाए। आज हम जा रहे हैं हज़रत मियाँ मीर बाला पीर लाहौरी सरकार के दरबार की तरफ। ये बहुत ही पाए के बुज़ुर्ग थे। अल्लाह ताला ने इन्हें ये फजीलत बख्शी थी कि ये मुस्तजाबुल दावात थे। ये कोई भी दवा करते थे, किसी के लिए भी दुआ करते थे तो अल्लाह ताला उसे ज़रूर कबूल फरमा लेते थे। आप अगस्त 1550 में सिंध के इलाके में सेवन में पैदा हुए। आपका सिलसिला नसब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मिलता है। आपके वालिद साहब बचपन में ही फौत हो गए थे। आपकी उम्र तकरीबन 10 साल थी। तो बाकी आपकी परवरिश जो है वो आपकी वालदा माजदा ने की। आपका दरबार जो है वो अपर माल के करीब है। इस वक्त हम मुगलपुरा अंडरपास के पास खड़े हैं और यहाँ से हम इंशाअल्लाह ताला ये केनाल रोड पर दरबार तक जाएंगे और फिर आपको दरबार के बारे में बहुत कुछ बताएंगे। ले जी, अब हम धर्मपुरा अंडरपास से इन्फेंट्री रोड मुस्तफ़ाबाद की तरफ आए थे और यहाँ से हम यू टर्न ले रहे हैं। और यहाँ से हम मुड़ेंगे और ये आप देख लीजिए कि यहाँ पे मियाँ मीर साहब का बोर्ड लगा हुआ है और यहाँ से हम टर्न ले रहे हैं बाईं जानिब। लो, अब हम दरबार शरीफ पर पहुँच चुके हैं। यहाँ मैं आपको बताऊँ कि आपकी उम्र 25 साल थी जब आप लाहौर तशरीफ़ लाए। ये अकबरी दौर ख़त्म हो गया था और जहांगीर का दौर था। जहांगीर ने आपको बुलाया, आप तशरीफ़ ले गए तो उसने आपको कहा कि मुझे सजदा ताज़ीमी करें, क्योंकि अभी तक उसका रवाज चल रहा था। ये सुनकर आपको बहुत दुख हुआ और आपने फरमाया जिसको सजदा करना था उसको कर लिया, तू अल्लाह नहीं है बंदा है और बंदा बन। ये सुनकर जहांगीर चुप हो गया और बोल ही नहीं सका और फिर आपसे कहने लगा, आप फरमाइए, आप जो कुछ कहेंगे मैं मानूंगा। तो आपने कहा कि आइंदा मुझे कभी जहां बुलाने की कोशिश ना करना। वो दरख्त है जो मियाँ मीर के वक्त में था। आप यहाँ पर बैठा करते थे। जब शाहजहां का बेटा दारा शिकोह बीमार हो गया और तमाम हकीमों ने जवाब दे दिया तो वो और उसकी बेगम उसे लेकर मियाँ मीर साहब के पास पहुँचे। रास्ता बड़ा तवील था और वो बड़ा बीमार था। 7 दिन और 7 रातें लगीं और यहीं इस दरख्त के नीचे 3 चारपाइयाँ डाल दी गईं। एक पे शाहजहां सोता था, एक पे उसकी बेगम और एक पे दारा शिकोह। आपने दारा शिकोह को पानी पिलाया और ये 7 दिन तक पानी पिलाने से वो इतना सेहतमंद हो गया कि कंधारी अनार की तरह उसका चेहरा सुर्ख हो गया और तंदुरुस्त हो गया। और फिर शाहजहां उसे वापस ले जाने से पहले उन्होंने 70 लोगों को बहुत बड़े थाल पकड़ाए जिसमें अशरफियाँ थीं, सोना था, पैसा था, लेकिन आपने लेने से इनकार कर दिया। तो उसने कहा कि ये आप अपने पास बैठने वालों को दे दें
تو آپ نے فرمایا جو چیز میں پسند نہیں کرتا دوسروں کے لیے پسند کیوں کروں؟ مصطفیٰ تو نہ بیچ میں دادی آپ وضو کرنے بیٹھے ہیں، آپ کی وضو کرتے ہوئے بناتے ہیں۔ جہاں پر میاں میر کے اصحاب کی قبریں ہیں، اور یہاں پر یہ دیکھیں ایک ڈش میں تیل ڈالا ہوا ہے، لوگ یہاں آتے ہیں اس تیل کو استعمال کرتے ہیں اور کئی بیماریوں سے شفا پاتے ہیں۔ یہ بہت بڑا ویپر ہے، آپ دیکھیں اتنے بڑے ویپر سے یہاں صحن کی صفائی کی جاتی ہے۔ یہاں میں آپ کو ایک بہت ہی بڑا واقعہ سنانا چاہتا ہوں۔ ایک دفعہ میاں میر رحمۃ اللہ علیہ ایک جنگل سے گزر رہے تھے تو وہاں انہوں نے دیکھا کہ نشیبی جگہ پر 4 درویش بیٹھے ہوئے ہیں، آپ بھی ان کے ساتھ بیٹھ گئے۔ صبح ہوئی تو ایک درویش کھانا لینے کے لیے چلا گیا، وہ درختوں کے پتے لایا، ان کو ابالا اور ان سب نے کھا لیا۔ یہ سلسلہ جاری رہا، آخر کار میاں میر صاحب کی بھی باری آئی تو آپ بھی جا کر پتے لے آئے، ان پتوں کو ابالا گیا اور پھر کھا لیا گیا۔ اس طرح میاں میر صاحب 10 دن ان درویشوں کے ساتھ رہے۔ ایک دن بہت بارش ہوئی اور پانی جو تھا وہ نشیبی جگہ پر بھرنے لگا، پانی کافی اونچا ہو گیا تھا، تقریباً جو ہے ان کی گردن تک پہنچ گیا تھا۔ تو میاں میر صاحب نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ آپ ہمیں بچا لیں، تو اسی وقت بارش ختم ہو گئی اور پانی اترنے لگا۔ ان درویشوں میں سے ایک نے پوچھا کہ یہ کس نے قدرت کے کام میں دخل دیا ہے اور بارش بند ہوئی ہے؟ تو میاں میر سرکار نے کہا کہ میں نے۔ تو انہوں نے فرمایا کہ اب آپ ہمارے ساتھ نہیں رہ سکتے، کیونکہ آپ کو بھی پھر ہماری طرح اللہ پر توکل کرنا پڑے گا، جو پانی بڑھ رہا تھا وہی ہمیں پانی سے بچا سکتا تھا۔ اب ہم آتے ہیں اس قبرستان کی طرف جس کے بارے میں میاں میر سرکار نے دعا کی تھی کہ یا اللہ تعالیٰ ان سے عذاب قبر جو ہے وہ اٹھا لیا جائے، اور میاں میر سرکار جو بھی اللہ تعالیٰ سے عرض کرتے تھے اللہ تعالیٰ ان کی دعا ضرور قبول کرتا تھا۔ یہاں پر کافی قبریں ہیں، کچھ جگہیں ابھی بھی خالی ہیں جو کچھ لوگوں کے لیے محفوظ ہیں۔ تو یہ ماشاءاللہ وہ بالکل ان کے ساتھ قبرستان ہے۔ ایک قبرستان باہر کی طرف ہے جو کافی بڑا ہے۔
اب ہم اس قبرستان میں آئے ہیں جو بالکل میاں میر صاحب کے دربار سے ملحقہ ہے، اور اس قبرستان میں جو لوگ دفن ہیں ان کے لیے میاں میر صاحب نے دعا کی تھی کہ یا اللہ تعالیٰ ان سے عذاب قبر جو ہے اس کو ختم کر دیا جائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ میاں میر صاحب کی دعا کو مانتے تھے اور ان کی دعا ضرور قبول کرتے تھے، تو یقیناً اللہ تعالیٰ نے ان سے یہ عذاب ضرور اٹھا لیا ہوگا۔ انہوں نے میاں میر صاحب نے جیسا بھی کہا اللہ تعالیٰ نے اس کو ضرور مانا۔ تو اس قبرستان سے ہمارا بھی پرانا تعلق ہے۔ اب ہم جس طرف جا رہے ہیں وہاں میرے تایا صاحب جن کا نام امداد حسن تھا اور ان کی بیگم حسینہ امداد کی بھی قبریں ہیں، وہ انہوں نے لندن سے پی ایچ ڈی کیا تھا اور اس کے بعد وہ جی سی کالج لاہور میں انگلش کے ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ رہے۔ آج بھی ان کے نام سے امداد حسن لٹریچر سوسائٹی بنی ہوئی ہے،